अस्सलाम वालेकुम व्यूज़, आप देख रहे हैं हसनात टीवी। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि सऊदी अरब के पिछले 24 घंटों में क्या क्या हुआ। इन तमाम हक़ाइक़ से पर्दा उठाएंगे इस वीडियो में। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि हमारी इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। व्यूज़, बिना वक्त ज़ाया किए हम अपने न्यूज़ बुलेटिन की तरफ बढ़ते हैं। व्यूज़, खबर है हायल से, जहां हायल में हमला आवर गिरफ्तार हो गया। हायल गश्ती सिक्योरिटी फोर्स ने सबाबा मोहल्ले में एक 20 साला नौजवान पर फायरिंग के इल्ज़ाम में 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। ज़ख्मी को इंतहाई नाजुक हालत में किंग खालिद अस्पताल में मुंतकिल कर दिया गया है। वारदात करने वाले मौका से फरार हो गए थे, जहां ताक़ब करके उन दोनों को गिरफ्तार कर लिया। व्यूज़, अब बात कर लेते हैं जद्दा के साहिल का। जद्दा का साहिल वर्ल्ड कप फुटबॉल का मैदान बन गया है। जद्दा शहर का साहिल ईद अयाम में वर्ल्ड फुटबॉल कप के मैदानों में तब्दील हो गया है। यहाँ महकमा तफरीहात ने वर्ल्ड कप के मैच बराह रास्त दिखाने के लिए देवहेकल स्क्रीन मुंतकिल कर रखी है। रात गए तक शायकीन इनके अतराफ़ में हल्ला गुल्ला करते रहते हैं। इस मौके पर मुख्तलिफ तफरीही प्रोग्राम भी मुनक्कद किए जा रहे हैं। टोक्यो में ईद मिलन। टोक्यो में सऊदी अरब के मुत्तहिद इस्लामिक अरबिक इंस्टीट्यूट ने ईद मिलन प्रोग्राम मुनक्कद किया। जापान के वज़ीर ख़ारजा, सऊदी सफ़ीर, अरब ममालिक के सफ़रा और सफारती मिशनों के सरबराह शरीक हुए। इस मौके पर इजहार मसर्रत के लिए तकरीरों का प्रोग्राम भी किया गया था। खिलाफ वर्जियों पर एतराज़ समेत ऑनलाइन 8 सहूलतें दी जाएंगी। महकमा ट्रैफिक। सऊदी महकमा ट्रैफिक ने ऑनलाइन खिदमात का सिलसिला वसी तर करने की खुशखबरी सुना दी है। महकमा ट्रैफिक का कहना है कि आइंदा अयाम में जुमला खिदमात ऑनलाइन पेश करने का तहैया कर लिया गया है। इसके तहत 8 सहूलतें पेश की जाएंगे। अगर किसी ड्राइवर या कार के मालिक को किसी ट्रैफिक खिलाफ वर्जी पर एतराज़ होगा तो उसे दफ्तर के चक्कर लगाने नहीं पड़ेंगे, बल्कि ऑनलाइन अपना एतराज़ रिकॉर्ड करा सकेगा। इसी तरह फ़र्द एक दूसरे को गाड़ी की मुंतकिल मलकियत की कार्रवाई भी ऑनलाइन कर सकेंगे। नंबर प्लेट, इस्तमराह या लाइसेंस गुम होने की इतला भी ऑनलाइन दी जा सकेगी। हादसात से मुतल्लिक मालूमात भी इसी तरह ज़ेरे तहवील गाड़ियों से मुतल्लिक मालूमात भी ऑनलाइन हासिल की जाएंगी। इसके अलावा मखसूस नंबर प्लेट की ऑनलाइन नीलामी भी ऑनलाइन ही होगी। महकमा ट्रैफिक से रजू करने के लिए ऑनलाइन मुख्तारनामा भी जारी होगा। नंबर प्लेट्स तब्दील करने की कार्रवाई नेज़ कस्टम कार्ड का अंदराज ऑनलाइन ही होगा। महकमा ट्रैफिक का कहना है कि हिफाजती बैलेट की पाबंदी की शरह मुसलसल बढ़ रही है, जबकि ड्राइविंग के दौरान मोबाइल के इस्तेमाल में कमी वाक़या होने लगी है। उम्रा के बाद इस्लामी तारीख़ी मकामात की सैर की सहूलत। महकमा सियाहत व कौमी विरसे ने ऐलान किया है कि उम्रा के बाद इस्लामी तारीख़ी मकामात की सैर के लिए ख़ुसूसी प्रोग्राम शुरू किया जाएगा। उम्रा और दीगर वीज़ों पर आने वाले इस प्रोग्राम से फ़ायदा उठा सकेंगे। GCC ममालिक के बशिंदों को भी ये सहूलत मैसर होगी। महकमा ने ट्विटर पर अपने अकाउंट पर यह इतला देते हुए तवज्जो दिलाई कि इस्लामी और सऊदी तारीख़ी मकामात की सैर के लिए आने वाले सऊदी अरब से मुतारफ़ कराने के लिए नया प्रोग्राम मुतारफ़ कराया जा रहा है। लोग इस सहूलत से फ़ायदा उठाने के लिए मुमलिक में उम्रा ऑपरेटर से रब्ता कर सकते हैं। ये प्रोग्राम सिर्फ वही अदारे सर अंजाम दे सकेंगे जिन्हें महकमा सियाहत इजाज़तनामे जारी किए हुए हैं। रियाद से खबर दें, हिंदुस्तानी कैशियर को लूटने वाले 12 पाकिस्तानी गिरफ्तार हो गए। रियाद पुलिस के तर्जमान ने ऐलान किया है कि हिंदुस्तानी कैशियर से मशरकी रियाद के अल सली इलाके से 7 लाख रियाल छीनने वाले पाकिस्तानी गिरोह को गिरफ्तार कर लिया गया है। हमलावरों ने हिंदुस्तानी की गाड़ी को ज़बरदस्ती रोका था और उससे दस्ती बैग छीन कर फरार हो गए थे। बैग में 7 लाख रियाल नकद मौजूद थे। हमला आवरों में से एक ने हिंदुस्तानी कैशियर के चेहरे पर बेहोश करने वाला मादा स्प्रे किया, जबकि दूसरे ने गाड़ी के अकबी शीशे को तोड़कर वहां से बैग उठा लिया था। कैशियर की शिकायत पर रियाद पुलिस ने सुराग रसानों को वारदात करने वालों की तलाश और गिरफ्तारी पर लगा दिया था। 12 पाकिस्तानी इसमें मुलव्वस पाए गए थे और तहकीकात से पता चला कि ये चोरी चकारी और रहजनी की वारदातों में मुलव्वस रहे हैं।
گروہ میں متعلقہ کمپنی کا ایک کارکن بھی شامل تھا۔ اس کے قبضے سے 2 لاکھ ریال برآمد ہوئے ہیں۔ پبلک پرازیکیوشن کو واقعے سے مطلع کر دیا گیا ہے۔ سعودی خواتین نے گھریلو مٹھائیاں فروخت کر کے دکانوں کو مات دے دی۔ امسال عید کے موقع پر بہت ساری سعودی خاتون نے مٹھائیاں فروخت کر کے دکانوں کو پچھاڑ دیا اور سوشل میڈیا پر پیش کر کے ناکو چنے چبوا دیے۔ مملک کی تاریخ میں پہلی مرتبہ یہ تبدیلی ریکارڈ کی گئی ہے کہ گھریلو خواتین نے مختلف قسم کی سعودی مٹھائیاں گھروں میں تیار کر کے سوشل میڈیا پر مارکیٹنگ کی۔ سعودی صارفین نے دل کھول کر حوصلہ افزائی کی اور دکانوں کی بجائے گھروں کی تیار کردہ مٹھائیوں خریدنے کو ترجیح دی تھی۔ ان میں العربیہ، کلیجہ، لبنہ اور انواع اقسام کی دیگر مٹھائیاں گھروں میں نہایت اہتمام سے تیار کی گئی تھیں۔ مقبولیت کے لیے کئی اسباب تھے۔ سوشل میڈیا تک رسائی آسان رہی۔ مٹھائیاں فروخت کرنے والی خواتین دکانوں کے کرایوں اور ملازمین کی تنخواہوں کے بوجھ سے بچنے کی باعث سستے نرخوں پر مٹھائیاں فروخت کرتی رہیں۔ ہوم سروس کی سہولت نے بھی اس رجحان میں اضافہ کیا۔ ویوز جازان پر میزائل حملہ، پاکستانی زخمی ہو گئے۔ یمن میں سرکاری افواج کی حمایت کے لیے قائم عرب اتحاد کے ترجمان کرنل ٹرکی المالکی نے بتایا کہ اتوار کی رات کو ایران کے حمایت یافتہ حوثی باغیوں نے صدا شہر سے سعودی شہر جازان پر بلاسٹک میزائل داغا تھا۔ یہ میزائل آبادی سے دور ایک مقام پر گر کر تباہ ہو گیا تھا۔ زخم معمولی درجے کے ہیں۔ ترجمان کا کہنا ہے کہ نئے حملے نے مزید ثابت کر دیا کہ حوثی عالمی قراردادوں کی خلاف ورزی جاری رکھنے کا تہیہ کیے ہوئے ہے۔ سعودی عرب امریکی بانڈز کی خریداری میں ہندوستان پر بازی لے گیا۔ سعودی عرب اپریل میں 2018 کے اختتام پر 159.9 ارب ڈالر کا سرمایہ لگا کر امریکی بانڈز خریدنے والے ممالک میں 11ویں پوزیشن پر آ گیا۔ مارچ کے آخر میں سعودی عرب نے 151.2 ارب ڈالر تک کا سرمایہ امریکی بانڈ پر لگایا ہوا تھا۔ ایک ماہ کے دوران 8.7 ارب ڈالر کی سرمایہ کاری کر کے 5.8% کے تناسب سے آگے بڑھ گیا، جبکہ ایک سال کے دوران 33.1 ارب امریکی بانڈز کی خریداری کی۔ اس طرح سعودی عرب ہندوستان پر بازی لے گیا۔ امریکی وزارت خارجہ نے مذکورہ معلومات پر مشتمل رپورٹ جاری کر کے واضح کیا کہ مارچ 2015 میں امریکی بانڈز خریدنے والے ممالک کی جو تفصیلات جاری کی گئی تھیں، تب سے اب تک سعودی عرب امریکی بانڈز کی خریداری میں سب سے زیادہ سرمایہ لگانے والا ملک بن چکا ہے۔ سعودی عرب نے سال بسال اضافہ کیا ہے۔ ایک اطلاع کے مطابق سعودی عرب میں اپریل 2017 کے آخر میں امریکی بانڈز پر 126.8 ارب ڈالر لگائے ہوئے تھے۔ خواتین کو کار مکینک کا پیشہ اپنانے پر پابندی، شو روم اور فاضل پرزوں کے کام کی مجاز۔ وزارت محنت و سماجی بہبود کے ترجمان خالد ابا خیل نے واضح کیا کہ خواتین کار مکینک کا پیشہ اپنانے کی مجاز نہیں، یہ پیشہ خواتین کے لیے ممنوع ہے۔ خواتین ڈرائیونگ اور متعلقہ شعبوں میں کیا کچھ کر سکتی ہیں اور کیا نہیں کر سکتی، اس حوالے سے 10 شوال سے پہلے معلومات کا ایک انبار سعودی میڈیا پر جاری کیا جائے گا۔ 10 شوال سے مملک بھر میں سعودی اور غیر ملکی خواتین ڈرائیونگ کی مجاز ہو جائیں گی۔ سوشل میڈیا پر اس حوالے سے سنجیدہ اور غیر سنجیدہ مباحثے، گفتگو، چٹکلوں کے تبادلے اور مضحکہ خیز خود ساختہ واقعات کا تبادلہ بھی زور و شور سے جاری ہے۔ اس سے قطع نظر الوطن اخبار کے مطابق وزیر بلدیات و دیہی امور نے اطمینان دلایا ہے کہ ورکشاپوں میں خواتین کے لیے کام کا ماحول سازگار بنانے کی تجویز پر زیر غور ہے۔ اس حوالے پر کام جاری ہے۔ خواتین شو رومز میں کام کر سکیں گی، گاڑیاں فروخت کرنے کی مجاز ہوں گی، رینٹ اے کار ایجنسیوں سے منسلک ہوں گی، گاڑیوں کے فاضل پرزے اور آرائشی سامان فروخت کرنے کی اہل ہوں گی، گاڑیوں کی انشورنس کرنے والی کمپنیوں میں کام کر سکیں گی۔ ایک اطلاع یہ بھی ہے کہ ایسے ورکشاپس کی بابت شرائط و ضابط کیے جا رہے ہیں جو گاڑی چلانے والے خواتین کو مطلوبہ خدمات مہیا کر سکیں گی۔ ایسی ورکشاپ پر باقاعدہ جعلی حروف میں بورڈ نصب کرنا ہوگا جہاں صرف خواتین کو اپنی گاڑیوں کی اصلاح و مرمت کی خدمات فراہم کی جائیں گی۔ اسی کے ساتھ گاڑیاں چلانے والی خواتین کو ان کے شہروں پر پمفلٹس بھی آگاہی کے لیے دیے جائیں گے۔ اور آخر میں بات کریں گے کہ رمضان کے چھوٹے ہوئے روزوں سے پہلے شوال کے رکھے جا سکتے ہیں۔ تقابلی فکر کے اسکالر شیخ ڈاکٹر سعد بن عبداللہ ال
صبر نے واضح کیا ہے کہ رمضان کے چھوٹے ہوئے روزوں سے پہلے ماہ شوال کے 6 روزے رکھے جا سکتے ہیں، اس میں کوئی قباحت نہیں۔ اللہ نے قضا روزوں کے لیے پورا سال کی مہلت دے رکھی ہے، جبکہ شوال کے 6 روزے صرف اسی ماہ میں رکھے جا سکتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشاد مبارکہ کا مفہوم یہ ہے کہ جو شخص بھی رمضان المبارک کے روزے رکھے اور ان کے بعد شوال کے 6 روزوں کا اہتمام کر لے، اسے سال بھر کے روزوں کا ثواب حاصل ہوگا۔ ویوز ایسی ہی نیوز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارے اس چینل حسنات ٹی وی کو سبسکرائب بھی کر سکتے ہیں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو سے آپ باخبر رہیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ایپیسوڈ میں، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔